Bismillahirrahmanirrahim. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Mere Pakistaniyon, aaj main aapse corona virus ki baat karunga. Ye zaruri hai aap sab ke liye samajhna kyunki iske upar ek mulk mein mujhe khauf hai ki afra tafri si phail rahi hai. Sabse pehle 15 January ko humne faisla kiya ki hum corona virus ke upar action lene lage hain. کیوں کیا؟ کیونکہ چائنہ کے اندر تب کرونا وائرس پھیل چکی تھی اور ہم نے تب فیصلہ کیا کہ اگر چائنہ میں پھیل چکی ہے چائنہ سے لوگ آئیں گے پاکستان جو بھی وائرس کی ہم دیکھ رہے تھے اثرات تو وہ بڑی یہ وائرس ایک ایسی ہے میں پہلے آپ کو وائرس بتا دوں کہ یہ ہے کیا یہ وائرس ایک قسم کا فلو ہے اور ایک ایسا فلو ہے کہ جس کی خاصیت یہ ہے کہ بڑی تیز پھیل جاتی ہے لیکن دوسری طرف یہ آپ سب کو اس چیز سے تھوڑا ذرا مطمئن ہونا چاہیے کہ 97% کیسز کرونا کے بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں اور ان میں سے 97% ایسے کیسز ہیں جن کو بڑی مائلڈ سی ہوتی ہے یعنی ایک زکام جس طرح کھانسی ہوئی اور ٹھیک ہو گئی صرف اس میں سے 4-5% ہیں جن کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے لیکن جتنی زیادہ یہ اب دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں چائنہ میں جتنے کیسز ہوئے اب تک تقریباً 1,90,000 کیسز ہو گئے ہیں تو جب اتنے زیادہ کیسز ہوں تو ان کے 4-5% بھی ملک میں جب آتے ہیں تو وہ جو آپ کے ہسپتال ہیں جو فیسلٹیز ہیں ان کے لیے بہت زیادہ ہوتے ہیں تو اس لیے سمجھنے کی بات ہے کہ اس کی پھر سے میں بتا دوں کہ اس کی جو خطرناک چیز ہے تیز پھیلتا ہے لیکن دوسری طرف اگر 100 لوگوں کو کرونا ہوتا ہے تو 3% زیادہ تر کون لوگ ہیں جن کے لیے خطرناک ہے وہ لوگ ہیں جو یا ان کی عمر زیادہ ہے تو ان کی امیونٹی سسٹم کمزور ہے یا ان کو کوئی بیماری ہے یا خاص طور پہ اگر چیسٹ انفیکشن یا کچھ ہے تو ان کے لیے خطرناک ہے تو پہلے سمجھ جائیں کہ یہ کرونا ہے کیا اب چائنہ نے ہمارا جیسے ہمیں پتا چلا کرونا کا تو مسلسل ہم چائنہ کے ساتھ ہماری بات چیت چلنی شروع ہو گئی اس کے بعد کرونا جو اگلی جگہ گئی وہ ہمارا دوسرا ہمارا ہمسایہ ایران میں کم میں شروع ہوئی اور ہمارے جو زائرین وہاں گئے ہوئے تھے وہ افیکٹ ہوئے اس سے اور ہم مسلسل ایران کی گورنمنٹ کے ساتھ ان ٹچ تھے اب مسئلہ یہ ہوا کہ وہ جو زائرین آ رہے تھے وہ بلوچستان سے وہ ایک ایسا علاقہ ہے ایسا ویرانہ ہے جدھر ان کو وہاں لوجسٹکس ان کو وہ اس طرح کا ڈاکٹرز پہنچانا لوجسٹکس پہنچانا بہت مشکل کام ہے کیونکہ جو بھی دیکھ لیں تفتان کا بارڈر وہ ایک ویرانہ ہے اس لیے میں آج خاص طور پہ بلوچستان کی حکومت کو داد دیتا ہوں اور پاکستان فوج کو کیونکہ انہوں نے جتنا بھی ابھی تک کیا ہے یہ انہوں نے مل کے بڑے مشکل حالات کے اندر پوری کوشش کی کہ جو زائرین آ رہے تھے ان کو کوارنٹین بھی کریں اور پھر ان کو وہاں سے بھی نکالیں اور میں پھر سے داد دیتا ہوں کیونکہ یہ مجھے پتہ ہے میں مسلسل یہ فالو کر رہا تھا یہ بڑا مشکل کام تھا اب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ ہمارا جو رسپانس ہے ہم جو مسلسل اس کو فالو کر رہے تھے کیا ہمارا رسپانس تھا یہ ضروری ہے سمجھنا کیونکہ ہر قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں اب پاکستانی قوم کے لیے بڑا ضروری ہے سمجھنا 15 January سے ہم نے شروع کیا ایئرپورٹس کے اوپر ہم نے سکریننگ شروع کی اب تک 9,00,000 لوگوں کو ہم سکرین کر چکے ہیں ایئرپورٹ پہ اور جو پہلا پاکستان میں کیس آیا وہ 26 February کو آیا اور جب وہ آیا تو اس سے ہم پھر ہمیں تھوڑا کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ جیسے دنیا میں پھیلتی جا رہی ہے یہ پاکستان میں بھی یہ کہیں نہ کہیں یہ جتنی تیزی سے پھیلتی ہے تو یہاں بھی پھیلے گی ہم نے پچھلے ہفتے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنائی وہ کب بلائی جب 20 cases پاکستان میں ہوئے اور جب ہم نے کمیٹی کی میٹنگ بلائی تو ہم نے دنیا کے رسپانس سٹڈی کیے دنیا کے کیا رسپانس تھے
इटली के अंदर शुरू में उन्होंने कुछ नहीं किया, फिर एकदम उन्होंने जब वो बढ़ने शुरू हुए इटली को लॉकडाउन कर दिया। बर्तानिया में उन्होंने अभी तक बड़ा और तरह ले रहे हैं, बिल्कुल मुख्तलिफ उनकी अप्रोच है। अमरीका शुरू में उन्होंने कुछ भी नहीं किया, अब उन्होंने रिएक्ट करके तो पूरे के पूरे शहर बंद कर दिए हैं। हम जब ये सोच रहे थे कि हमारे जब 20 केसेस हैं तो हम भी शहर बंद करें, ये भी एक सजेशन आई, लेकिन मैं आप सबको ये बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान के वो हालात नहीं हैं जो अमेरिका के हैं या यूरोप के हैं। हमारे मुल्क में गुर्बत है, हमारे तकरीबन 25% लोग तो बिल्कुल शदीद गुर्बत में हैं। हम एक बड़े मुश्किल वक्त से निकल रहे हैं, हमारे जो माशी हालात हैं, जो 2019 से हमारे लिए बड़ा ही मुश्किल साल था, इसमें बेरोजगारी है लोगों की, मुश्किल हालात हैं, बिजनेसेस आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी क्योंकि जिस तरह के हमने जो स्टेबलाइजेशन की, तो हमने तब सोचा कि अगर हम शहर बंद कर देते हैं तो यहां तो आगे लोगों के हालात बुरे हैं, तो हम एक तरफ से बचाएंगे कोरोना से, दूसरी तरफ यहां तो भूख से मर जाएंगे लोग, हमारे गरीब लोगों का क्या बनेगा। तो लिहाजा हमें बड़ा सोच समझ के एक्शन लेना था। हमने फैसला ये किया कि हम जिधर भी पब्लिक जमा हो सकती है, क्रिकेट मैच हो गया, स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज, हमने उन सारों को बंद किया, उनको छुट्टियां दी। और फिर हमने दो काम किए, हमने एक नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई। वो जो कमेटी है उसके दो पहलू हैं, एक तरफ तो वो सारे वजीर आला उन सब से इन टच है, और जो एनडीएमए है, एनडीएमए है जो इसका काम ही है कि जब मुल्क के अंदर कोई डिजास्टर होता है तो वो एनडीएमए, जलजला हो या फ्लड्स आए तो वो एनडीएमए एक्ट करती है, तो उसी एनडीएमए को हमने एक्टिवेट कर दिया। उस एनडीएमए को हमने पैसे दिए और हमने उनकी ये ड्यूटी लगाई कि वो दुनिया से जो भी चीजें जरूरत हैं, जिसमें फेस मास्क के पास तो हमारे पास हैं पाकिस्तान में काफी, लेकिन असल में वेंटिलेटर का हमने रियलाइज किया कि अगर ये बीमारी फैलती है तो ये जो 4-5% लोगों को शदीद कोरोना का अटैक होगा उनको चाहिए होगा वेंटिलेटर्स सांस लेने के लिए, लिहाजा वो भी हमने ऑर्डर कर दिए और उसके ऊपर भी पूरा हमने एनडीएमए को लगा दिया। साथ साथ उनके साथ एक कोर कमेटी है हमारे मेडिकल एक्सपर्ट्स की, जो इन्फेक्शस डिजीज के डॉक्टर्स हैं, ये मुसलसल एडवाइज कर रहे हैं उस कमेटी को कि कैसे करना है, ये दुनिया में भी देख रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है। फिर से मैं बताऊं, मसलन इटली का बिल्कुल मुख्तलिफ अप्रोच है, बर्तानिया की बिल्कुल मुख्तलिफ है, तो हम देख रहे हैं, सब स्टडी कर रहे हैं कि हम इनसे क्या सीख सकते हैं। साथ साथ आज हमारे प्रेसिडेंट आरिफ अलवी चाइना गए हुए हैं और इनको, और इंशाल्लाह कल वापस आ जाएंगे, तो इनको हमने खास तौर पर बताया है कि चाइना हेल्प तो हमारी कर ही रहा है, लेकिन उनसे हमने क्या क्या सबक सीख सकते हैं चाइना से कि हम अगर ये फैलती है तो हम इसको कैसे कंट्रोल करेंगे। और आप सबके लिए मैं ये कहना चाहता हूं कि इस वायरस ने फैलना है, ये अपने जहन में डाल लें, हमने कोशिश पूरी करनी है, मैं अभी आपको बताऊंगा कि गवर्नमेंट क्या कर रही है और आपने क्या करना है, लेकिन ये जहन में डाल लें कि ये जिस तरह दुनिया में आप देख रहे हैं, हमारे से ज्यादा बेहतर जिनके पास मेडिकल सिस्टम्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उनके इदारे भी ज्यादा मजबूत हैं, वहां तेजी से फैल रही है, तो ये समझ आए कि यहां भी फैलेगी, लेकिन मैं अब आपको बताऊंगा कि हमने कैसे इसको रोकना कैसे है। इंसान कोशिश कर सकता है, तो हमने क्या क्या वो कदम उठाने हैं वो इंशाल्लाह मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन पहली हमने कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई और दूसरी हमारे एक इकोनॉमिक कमेटी है। इकोनॉमिक कमेटी का क्या मकसद है? इकोनॉमिक कमेटी का मकसद ये है कि जो भी अब इसके नुकसान होंगे, मसलन दुनिया के अंदर आपको पता है तेल की कीमतें गिर गई हैं, दुनिया में एक्सपोर्ट्स गिरनी शुरू हो गई हैं, ट्रैवल इंडस्ट्री का बुरा हाल हो गया है, एयरलाइंस के अंदर मुश्किलात आ गई हैं, तो पाकिस्तान को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और हमने क्या करना है, सबसे
پہلے تو ہمارے ایکسپورٹرز، کیونکہ بڑی دیر کے بعد پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھنی شروع ہوئی تھی، جو پچھلا یہ مارچ کا مہینے میں اور فیبری کے مہینے میں سب سے تیزی سے ہماری ایکسپورٹس بڑھی تھی. ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ اس وقت پوری چل رہی ہے، یعنی فل کیپیسٹی پہ چل رہی ہے، اس کا روزگار لوگوں کو مل رہا ہے. تو جو ہمیں نظر آ رہا ہے ایکسپورٹس کے اوپر افیکٹ آئے گا، دوسرا بزنسز پہ افیکٹ آئے گا، مثلا شادی ہال بند ہیں وغیرہ، اور بھی چیزیں ہیں جن کو افیکٹ آئے گا. لہٰذا اس اکنامک کمیٹی کا صرف ایک مقصد ہوگا کہ ہر روز یہ دیکھے گی کہ کون کون سے ایریاز متاثر ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے، اور ان کی ہم کیسے مدد کر سکتے ہیں. ہم نے آئی ایم ایف سے بھی بات کریں گے، کیونکہ وہ بھی ان کی کنڈیشنز ہیں کہ ہم نے ریلیف دینا پڑے گا اپنی انڈسٹری کو، اپنے ایکسپورٹرز کو، تو وہ بھی اس کے اوپر بھی ہم نے پوری نظر رکھی ہوئی ہے. لیکن جو میں خاص طور پہ بات کرنا چاہتا ہوں، یہ کمیٹی یہ دیکھے گی کہ مہنگائی نہ ہو کھانے پینے کی چیزوں پہ. وہ اس لیے کہ مجھے خوف ہے، مجھے خدشہ ہے کہ جس طرح پہلے چینی کے اوپر اور آٹے کے اوپر ذخیرہ اندوزی کر کے مہنگائی کی گئی ہے، ہمیں خوف ہے کہ پھر ابھی کوشش کی جائے گی. میں آج خاص طور پہ آپ ان سب لوگوں کو جو ذخیرہ اندوزی کا سوچ رہے ہیں، میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بڑا برا ہمارا ریئیکشن آپ کے خلاف آئے گا. ہماری جو ریاست ہے پوری آپ کے خلاف کاروائی کرے گی، آپ کے اوپر پورا اس کا ریاست کا آپ کے اوپر پوری کاروائی کر کے، اور آپ کو اس کا سزا دی جائے گی جس جس نے بھی عوام کی تکلیفوں سے پھر فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. اب میں کیا چاہتا ہوں، عوام سے کیا چاہتا ہوں؟ میں چاہتا ہوں کہ پانچ آپ نے چیزوں کے اوپر نظر رکھنی ہے. یہ ضروری اس لیے ہے کہ یہ جو جنگ ہے، یہ کرونا کی وائرس کی جو جنگ لڑی جا رہی ہے، یہ گورنمنٹ نہیں لڑ سکتی. دنیا میں کوئی گورنمنٹ اکیلی نہیں لڑ رہی. چائنا اگر اس نے کامیابی حاصل کی ہے تو چائنا کی عوام نے عوام اور گورنمنٹ نے مل کے لڑے، یعنی یہ قوم لڑتی ہے. تو اس لیے یہ قوم، بحیثیت قوم ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے. اس لیے آپ نے اس میں پوری طرح ذمہ داری لینی ہے، احتیاط کرنی ہے، ذمہ داری لینی ہے. سب سے پہلی چیز کہ جدھر جدھر بھی زیادہ بڑے اجتماع ہیں، آپ نے ان اجتماعوں کو خود دیکھ کے ادھر نہیں جانا. 40 سے زیادہ لوگوں کے اجتماعوں کے اوپر اوائڈ کریں، نہ جائیں. اور دوسری چیز کہ بند کمروں کے اندر جدھر زیادہ لوگ جمع ہوتے ہیں وہ زیادہ وہاں وائرس پھیلنے کا خطرہ ہے، اس لیے ادھر بھی نہ، اس کو بھی اوائڈ کریں. دوسری چیز ہاتھ ملانا. اب یہ وائرس جو ساری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے کہ سب سے تیزی سے ہاتھ ملانے سے پھیلتی ہے، کیونکہ ہاتھ لوگوں، جن لوگوں کو وائرس ہوئی ہو ان کے منہ، ہاتھ منہ سے لگتے ہیں، اس پہ اس کے ان کے ہاتھ کے اوپر وائرس آ جاتی ہے. جب وہ ہاتھ ملاتے ہیں تو وہ ٹرانسمٹ ہوتی ہے، اور پھر جو ہاتھ ملاتا ہے وائرس کیے ہوئے ہاتھ سے، تو وہ جب اپنی آنکھوں پہ، ناک پہ اور منہ پہ لگاتا ہے تب وائرس پھیلتی ہے. اس لیے ہاتھ نہیں ملانے، اور ہاتھ کو زیادہ تر دھونا ہے صابن سے اچھی طرح. ویسے بھی ہمارا ایمان ہمیں کہتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ آدھا ایمان صفائی ہے، تو صفائی کے اوپر زور دینا ہے. تیسری چیز کہ بیرون ملک سے جو لوگ آتے ہیں، خاص طور پہ جب ہمارے پاکستانی آتے ہیں، تو خود احتیاط کرنی ہے. انہوں نے بھی احتیاط کرنی ہے جو باہر سے آئے، اپنے آپ کو تھوڑی دیر اکیلا رکھیں، کیونکہ جتنی بھی وائرس آ رہی ہے باہر سے آ رہی ہے. اور دوسری چیز، جدھر وہ جاتے بھی ہیں تو ان کو تھوڑی دیر دیکھیں کہ کیا ان کو وائرس ہے یا نہیں ہے. دو ہفتے میں واضح ہو جائے گا کہ ان کو وائرس ہے یا نہیں. تو انہوں نے بیرون ملک سے جو لوگ آتے ہیں ادھر احتیاط کرنی ہے. چوتھی چیز، اگر آپ کو زکام ہو جائے، کھانسی ہو جائے، اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ کو کرونا ہو گئی ہے. اور خدا کے واسطے سارے تھوڑی سی چیز کے اوپر ٹیسٹ کرانے نہ چلے جائیں، کیونکہ امریکہ جیسے ملک میں بھی ان کے پاس اتنے وسائل، سب سے دنیا کا امیر ملک ہے، اس کے باوجود ان کے پاس وسائل نہیں ہیں کہ جو آئے اس کے ٹیسٹ کر لیں کرونا کے. اس لیے صرف اس کا ہوگا یہ، اگر سارے جب بھی کھانسی ہو، زکام ہو، سارے بھاگے جائیں ہاسپٹل ٹیسٹ کروانے کے لیے، ہاسپٹلس کے پاس کہیں بھی دنیا میں اتنی اکوپمنٹ ہے ہی نہیں کہ آپ کے ٹیسٹ کر سکیں. تو
جس طرح میں نے کہا کہ 90% جن لوگوں کو کرونا ہوتا ہے وہ تو تھوڑی سمپٹمز کے بعد ٹھیک ہو جاتے ہیں, تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ خود گھر میں رہیں اور دیکھیں اور اپنے آپ کو فالو کریں اور تھوڑا سا ریسٹ کریں اور زیادہ تر لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں. صرف جن لوگوں کو شدت اختیار کر جائے, اور وہ پھر سے میں کہتا ہوں یا وہ لوگ بیمار ہوتے ہیں یا وہ ان کی عمر زیادہ ہوتی ہے, ان کو صرف ہاسپٹل جانا چاہیے. یہ جو آخر میں یہ جو جدھر آج آپ ہیں, آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں, ہمارا یہ مان ہے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واضح طور پہ کہتے ہیں کہ احتیاط کرو, کہ اگر آپ نے دیکھ آپ کا اونٹ اگر آپ کو ڈرا کے بھاگ نہ جائے تو اللہ سے دعا کرنے سے پہلے اس کو باندھو, احتیاط کرو. سب کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے لیے احتیاط کریں, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. باحیثیت قوم ہم اس کا مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ ہم یہ جنگ جیتیں گے. میں آج اپنے جو ہیلتھ ورکرز ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, جو نرسز ہیں, جو ہاسپٹلز میں کام کرتے ہیں, میں خاص طور پہ آج آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایک جہاد لڑنی ہے. ہم آپ کی پوری مدد کریں گے, جس طرح کی آپ کو فیسلٹیز چاہیے ہو, جو ہم کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کو اکوپمنٹ چاہیے ہو وہ ہم ابھی سے تیاری کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو یہ پوری پہنچانے کی کوشش کریں گے. اور آخر میں جو بیرون ملک پاکستانی ہیں, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب کو احساس ہے جن مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. میں نے اپنی ایمبسیز کو ہر جگہ کہا ہے کہ اپنے بیرون ملک پاکستانیوں کی پوری طرح مدد کی جائے. مجھے خاص طور پہ یہ بھی احساس ہے کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ووہان سٹی کے اندر چائنا میں پھنسے ہوئے ہیں, مجھے پتہ ہے کہ کس طرح کی مشکلات کا آپ کو بھی سامنا کرنا پڑا, اور خاص طور پہ جو آپ کے والدین ہیں جو جس طرح ان کو ایک مشکل وقت سے گزرنا پڑا. لیکن خوشخبری یہ ہے کہ چائنا نے مکمل طور پہ تقریباً قابو پا چکے ہیں, وہاں نیچے جا رہی ہیں, بلکہ دنیا میں اوپر جا رہی ہیں کرونا کے کیسز, چائنا میں اب نیچے آ رہی ہیں. تو انشاءاللہ زیادہ دیر نہیں آپ کو صبر کرنا پڑے گا. میں خاص طور پہ آج اپنے علماء سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی بھی بڑی ذمہ داری ہے, آپ کو بھی یہ مسلسل آگاہ کرنا پڑے گا لوگوں کو کہ اس مشکل وقت میں کس طرح انہوں نے احتیاط کرنی ہے اور اس مشکل وقت سے کیسے گزرنا ہے. پاکستان پائندہ باد. وزیراعظم عمران خان قوم سے خطاب کر رہے تھے, انہوں نے کہا ہے کہ گھبرانا نہیں ہے, احتیاط کریں, بحیثیت قوم اس کا مقابلہ کریں گے, قوم حکومت کا ساتھ دے. وزیراعظم نے کہا کہ کرونا کے معاملے پر افراتفری پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, کرونا وائرس کے آغاز سے ہی چین سے رابطے میں ہے, پاک فوج اور بلوچستان حکومت نے اچھے اقدامات کیے ہیں, تمام ایئرپورٹس پر برفقت سکریننگ کی گئی, 20 کیسز کے بعد ملک بند کرنے کی تجویز آئی تھی, اگر ملک بند کر دیتے تو لوگ بھوک سے مر جاتے. ہم نے تعلیمی ادارے بند اور اجتماعات پر پابندی لگا دی ہے, بیرون ملک سے فوری طور پر وینٹیلیٹر بھی منگوائے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک کمیٹی تشکیل دی ہے جو معاشی معاملات کو دیکھے گی, اکنامک کمیٹی دیکھے گی کہ کھانے پینے کی اشیاء مہنگی نہ ہوں, یہ کمیٹی یہ بھی دیکھے گی کہ مہنگائی نہ ہو, ذخیرہ اندوزی سے روکا جائے, ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. وزیراعظم عمران خان نے عوام کو بھی ہدایات کی دی ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جہاں پہ بڑے اجتماعات ہوں وہاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرے پاکستانیوں, آج میں آپ سے کرونا وائرس کی بات کروں گا. یہ ضروری ہے آپ سب کے لیے سمجھنا, کیونکہ اس کے اوپر ایک ملک میں مجھے خوف ہے کہ افراتفری سی پھیل رہی ہے. سب سے پہلے 15 جنوری کو ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم کرونا وائرس کے اوپر ایکشن لینے لگے. کیوں کیا؟